अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक़ अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही आम समात को बुनियादी तौर पर एक तो लापता यानी पुलिस की कारकर्दगी आपके सामने रखूँगा। बुरा ना मानिएगा, ये सारे लोग ठीक नहीं हो सकते। और अब चूँकि निज़ाम कुछ इस तरह का है, वफाकी आईनी अदालत को भी अपने इख्तियारात बताने चाहिए। जब तक नहीं हो रहा, लोगों के मसाइल कैसे हल हों? मफाद आमा के मामला में कोई ना किसी को बोलना चाहिए ना। और ये तो नहीं है ना, अब हम नहीं मानते हैं वफाकी आईनी अदालत को, लेकिन कम अज़ कम उन्हें तो अपना इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए। ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करने की कोशिश करूँगा मैं। और जो बातें बड़ी मज़ेदार है, वो अनमोल उर्फ पिंकी इतना शोर डाला था, खोदा पहाड़ और निकला चूहा, और अल्टीमेटली प्रोसिक्यूशन भी भाग रही है उसमें। अब उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या होना, फेस ना करना पड़े, चूँकि बाहर जब आती है तो लोगों के सामने बात करनी पड़ती है। वो क्या हालात किए हैं ज़रा वो कुछ आपके सामने रखेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ अहम समातें हैं, इंडस वाटर कमीशन का चेयरमैन ओगरा का, जो बाकी चीज़ों के हवाले से वो आपके सामने रखेंगे, और ईमान का और हादी अली चट्ठा के केस का क्या हुआ। मैं मौजूद था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, कोर्ट में तो नहीं गया मैं, लेकिन 4 तारीख के लिए। बाकी बहुत से दोस्तों अब आपसे मुलाकात हुई, बताया गया कि क्या क्या जुल्म और ज़्यादती है यार, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ का गलतियाँ बड़ी कर बैठी है और क्या करना चाहिए उस सारी बातों को। इंडस वाटर कमीशन जो है, इंडस वाटर ट्रीटी है, उसका आर्टिकल 8 है, उसके मुताबिक आपको परमानेंट तैनात करना। 1 सितंबर 2025 से ये चीज़ सीट खाली पड़ी। मैंने मरासला लिखा, कुछ नहीं हुआ। और अल्टीमेटली मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आना पड़ा। जस्टिस अरबाब साहब के पास केस लगा था आज, और उन्होंने पूछा है डिप्टी अटॉर्नी जनरल से, बताएं आप असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल से। मैंने कहा जी पोस्ट खाली पड़ी हुई है, और रिवर चनाब ब्यास के मामले में बड़ा ख़तरनाक है, और इंडिया वहाँ पर अपना डैम बनाने का कर रहा है, हमारी तो यहाँ खामोशी बैठी है। इस पर 9 तारीख के लिए उन्होंने जवाब मांग लिया, आकर लाकर बताएं। वफाक और फेडरल गवर्नमेंट को कहा है कि लेके आएँ, बताएं क्या ये। और बड़े कोर्ट में मौजूद बहुत लोगों ने तारीफ़ की, देखें ये पब्लिक इंटरेस्ट का मामला है, हमें परमानेंट क्यों नहीं कमीशन, यानी हमारी तवज्जो कहाँ है भाई, कहाँ है तवज्जो? ये है आपकी हुकूमतें, इनको आता जाता है कुछ नहीं, जिनको पता ही कुछ नहीं है कि क्या हालात और वाक़यात है। यही तकलीफ़ और दिक्कत है, कुछ तो ख्याल करें इस बात का। दूसरा मामला था जैरीज़ के मामले के हवाले से, वो जो पाकिस्तानी हाई कमीशन ने एक कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड कर दिया उनको। मैं लिखा बार बार कि बताएं मुझे किस बुनियाद के ऊपर ये आपने दिया है कॉन्ट्रैक्ट। और दूसरा ये डाटा लीक हो जाएगा सारा, ये सीक्रेसी का मामला है, और इस पर वफाकी हुकूमत से जवाब मांगा 15 दिन के अंदर जस्टिस अरबाब साहब ने। और मैंने वो बेसिकली स्पेल आउट किया कि जिन्हें दस्तखत किए वो कौन लोग हैं, ये कौन करने वाले लोग हैं। मैंने वो सारी चीज़ें उठाई हैं अदालत के सामने। मेरा मकसद बड़ा क्लियर है, मैं क्लैरिटी के साथ चीज़ों को लेकर चलता हूँ। मैंने पहले लिखा, और वो आपने देखा हाई कमीशन ने दस्तखत हुए हैं सबके, किसी को पता ही कुछ नहीं है कि ये कैसे हुआ, किस तरह किया, किसके कहने पे किया और क्यों किया, और इतनी फीसें ज़्यादा कैसे रखी हैं, $30 पाउंड और गालबन 50 पाउंड के करीब। अब इस पर पैरावाइज कमेंट्स और जवाब दाखिल करने का ये भी 2 हफ्ते के लिए समात मुलतवी की है। तीसरा हम बड़ा मामला, वो चीज़ जैसे सरफराज डोगर साहब के पास था, चेयरमैन ओगरा, सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट को चेयरमैन ओगरा लगा दिए, एक्टिंग एडिशनल चार्ज दे दिया। किस बुनियाद पे एडिशनल, उसको क्यों दिया? वफाकी हुकूमत ने कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का प्रिंसिपल है, रेगुलेटरी कैप्चर का प्रिंसिपल है, और अगर तैनात करना है आपने तो सेक्शन 2 की बड़ी खिलाफ वर्जी है। कोई एमिनेंट बंदा आना है, कोई इंटेलिजेंट बंदा आना है, और वहाँ पर वाइस चेयरमैन नहीं है क्या, उसको क्यों नहीं दिया जाता है? इस पर अदालत ने पूछा था अपना डिप्टी अटॉर्नी जनरल से कि बताएं, और जवाब दाखिल करने का कहा है, और 2 हफ्तों के बाद केस की समाअत अदालत ने मुलतवी की है। अब यहाँ नुक्ता नज़र क्या है कि ये रेगुलेटरी इदारे जो बनाए थे, ठीक है वफाकी हुकूमत ने तैनात करना है मेरिट का, और मैंने ये भी कहा है, मैंने कहा ये भी पूछ लिया जाए इनसे कि अब तक क्या हुआ, क्या हो रहा है, किस तरह हो रहा है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट, मैं पब्लिक इंटरेस्ट के मामले, अब चूँकि मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आना जाना रहता है, तो इसलिए मैं पब्लिक इंटरेस्ट के मैटर यहाँ भी मैं लेके अब कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ भी 3-4 केसेस, 5-6 केसेस, अब ये भी अब देखें पब्लिक इंटरेस्ट के हैं। तीनों के तीनों केसेस पब्लिक इंटरेस्ट के थे जो आज मैंने कोर्ट के अंदर दायर किए हैं, और इस पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने भी जवाब मांग लिया है। वफाकी हुकूमत से आकर बताएं आप। अब दूसरा जो मामला था, मेरी फैसल सिद्दीकी साहब से मुलाकात हुई 12 मई को। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को हदायत की थी कि 15 दिन के अंदर जो सज़ा मुअत्तली के हवाले से ईमान मिज़ारी और हादी अली चट्ठा फैसला किया जाए।
18 روز گزر چکے ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی پہلی باقاعدہ سماعت ہوئی. کراچی سے پیش ہوئے فیصل صدیقی صاحب اور ناصر جبران. میری ملاقات ہوئی تھی فیصل صدیقی صاحب سے. میں کورٹ میں جا نہیں سکا, کوئی ٹائمنگ میرا کلیش ہو گیا, اور پروسیکیوشن کی جانب سے التوا کی درخواست کی گئی کہ اس مقدمے میں سپریم کورٹ کی واضح ہدایات موجود ہیں اور عدالت کو ان احکامات کی پابند ہے. دیکھیں نا جی, سپریم کورٹ کی جسٹس اعظم خان نے کہا آپ سپریم کورٹ کی ہدایت ہیں, اس ہدایت کا پابند ہے. اور لیکن پھر بھی وہ چونکہ ایڈجرمنٹ مانگی, ایڈجرمنٹ تو ملی جانی ہے, 4 جون تک کے لیے جمعرات کے لیے ملتوی ہوگی. اور مقرر کردہ جو پروسیکیوشن ٹیم کے 3 ارکان میں سے مکمل طور پر کہنے کہ کوئی دستیاب نہیں. ایک رکن لاہور سے آ رہا تھا جبکہ دوسرا کوڈ نمبر 1 میں مصروف تھا, تو آ سکتے تھے, انتظار میں بھی رکھایا جا سکتا تھا. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کا نام میڈیشن ٹریننگ کے لیے نامزد کیا گیا, وہ صرف مقدمے کی سماعت کے لیے عدالت میں موجود ہیں. اور یہاں جو ہے بہت سے دوست ہمارا پیش ہوئے, مدت ختم ہو چکی ہے. عدالت کو بتایا گیا کہ مدت ختم ہو چکی ہے, اس کیس کو لگایا جائے, جلدی فیصلہ کیا جائے. اس پہ بہرحال کوشش پوری کی ہے. اور یہ یاد رکھیے جب یہ سنا جانا تو یہ زیادہ لمبا معاملہ نہیں ہے, سزا سسپینڈ ہو جانی ہے. اور یہی اسٹریٹجی جو ہے نا عمران خان صاحب کے والے سے, بلکہ آج میری مطیع اللہ جان سے ملاقات ہوئی تو میں نے بتایا کہ وہ جو اپیل کا رائٹ ہے جو وفاقی عدالت کو دے دیے, وہ چیلنج کیوں نہیں کیا. ان کا کہنا تھا کہ یہ وفاقی عدالت کس کی ضرورت ہے جانے کی, یہ تو ہائی کورٹوں میں جانا ہے, ہائی کورٹ میں چیلنج کریں اس کو. کورٹوں میں کیسے سماعت نہیں جیسی ہو رہی, اس طرح سماعت کے چیلنج کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف. دیکھیں چیلنج میں بھی کر سکتا ہوں کہ یہ رائٹ غلط ہے, مجھے کوئی مشکل کام نہیں ہے. ہو سکتا ہے میں آنے دنوں میں چیلنج بھی کر دوں, لیکن میں پاکستان تحریک انصاف کی ضرورت دیکھ رہا ہوں. اور عمران خان صاحب ہوتے تو اب تک یہ معاملات کہیں لے کے آ چکے ہوتے, ٹھیک ہے نا, لیکن ہم نہیں کر معذرت کے ساتھ. اسی طرح وہ ٹیکنگ اوے سمبل از بیننگ کا پارٹی سیکشن 215 جو ہے وہ آپ کے سامنے, آپ سمجھ گئے ہوں گے بات جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں. تو یہ میں کوششیں کرتا رہوں گا, یہ میرا کام بڑا واضح طور پر ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے گیسٹ ہاؤسز کے خلاف سی ڈی اے کا ایکشن چل رہا ہے. توہین عدالت درخواست میں چیئرمین سی ڈی اے کو نوٹس جاری کر دیا ہے, اور باقی سب لوگوں کو, جسٹس ارباب کی کورٹ میں موجود تھا, اور عدالت نے بڑی واضح طور پر, یہ میں چونکہ کورٹ میں لگے ہوئے تھے کیس, اس لیے لاہور ہائی کورٹ کا بڑا ایک اچھا قدم ہے. ویسے تو چیف جسٹس علی صاحب کی میں پالیسی سے اتفاق ہی نہیں کرتا, بہت سی پالیسیوں سے میں اتفاق نہیں کرتا. گرینس جسٹس کمیٹی پہ کمپیوٹر کا نظام جو ہے یہ والا, میں ان سے اتفاق ہی نہیں کرتا ان کے اس طریقہ کار سے. لیکن 15 روز میں جو ہے نا بچیوں کو بازیاب کرنے کا حکم دے دیا. تو آپ کے پاس 6 سال تھے, تھوڑا وقت تھا. یہ جو ہے نا پولیس ڈپارٹمنٹ کی نااہلی ہے. دوسری جانب پولیس کی عدالت کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ 2021 سے اپریل 2026 تک لاپتہ 3252 خواتین کے مقدمے درج ہوئے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن پنجاب نے کہا 1405 خواتین کو بازیاب کرا لی گیا, 1853 لاپتہ خواتین کو بازیاب کرانا باقی ہیں. بعض لڑکیاں محفوظ ہیں, کچھ نے شادی کر لی ہے, کچھ اپنے گھروں میں ہیں. لاپتہ 80% خواتین نے پسند کی شادی کی. اب یہ رپورٹ پیر کو لاہور ہائی کورٹ میں 4 سال بعد مبینہ لاپتہ لڑکی کی بازیابی کے لیے درخواست پر سماعت کے دوران پیش کی گئی, اور پنجاب بھر میں 15 روز میں بازیاب کرانے کا حکم دے دیا, ٹھیک ہے نا جی. اور کہا ہے کہ 2021 سے اپریل 2026 تک جو یہ جتنی بھی تعداد ہے, چیف جسٹس صاحب نے استفسار کیا کہ لاپتہ خواتین کو بازیاب کرنے کے لیے کتنا وقت چاہیے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے کہا 2 ماہ کی مہلت دی جائے. جیسے نے کہا کہ اب تک آپ کے پاس 6 سال تھے, کیا یہ وقت تھوڑا تھا؟ یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی نااہلی ہے جو خواتین کو بازیاب نہیں کرا سکی, کیا یہ محفوظ ہے؟ ڈی آئی جی نے کہا کہ لڑکیاں محفوظ ہیں, کچھ نے شادی کر لی ہے, کچھ اپنے گھروں میں ہیں, اور لاپتہ 80% خواتین نے پسند کی شادیاں کی ہیں. اب یہ ڈیٹا جو ہے وہ سارا آپ کے سامنے ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا حالات اور واقعات ہیں. اب اگلی بات کی طرف چل جاتے ہیں, اور انمول پنکی کے حوالے سے میں بات کرنی ہے. منشیات اور غیر قانونی اسلحے کے مقدمات میں نامزد ملزم انمول اور پنکی سیکیورٹی خدشات کے باعث عدالت میں خود پیش کرنے کی بجائے ویڈیوز لنک کے ذریعے, اب یہ کیوں کیا کہ وہ آ کر بات کرتی ہے, وہ آ کر عدالت کے سامنے بات کرتی ہے, یعنی لوگوں کو بتاتی ہے, اور باقاعدہ درخواست جو ہے نا سپرنٹینڈنٹ نے عدالت میں جمع کرا دی کہ انمول پنکی کو گارڈن ٹاؤن کے 2 مقدمات میں عدالت کو پیش کیا جانا تھا. تاہم ایک ہائی پروفائل ملزمہ اور اس کی عدالتی پیشی نہ صرف شہریوں بلکہ ملزموں کے لیے بھی سیکیورٹی رسک. میں ہنسی سکتا ہوں یار, اور میں کیا کروں آپ کے سامنے, اور عدالت لانا مناسب نہیں ہے. جیل حکام نے بتایا کہ ویڈیو لنک پر پیشی کے لیے تمام انتظامات پہلے سے موجود ہیں. ملزمہ یہ کہ کورٹ پولیس نے سیکیورٹی خدشات کے باعث جو ہے نا, اب یہ وی آئی پی, یعنی یہ جو ملزمہ یہ وی آئی پی ہوگی. ابھی عمران خان صاحب کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے, آئیں ویڈیو لنک پہ لے کر آئیں, تب کیا بات ہوتی ہے. یعنی یہ جو نظام ہے نا, آپ کو یہ نظام ٹھیک کرنا پڑے گا, یہ اس طرح نہیں چل سکتا نظام. اس کے لیے بہتری کی طرف یار لوگوں کو بڑی امیدیں ہیں آپ لوگوں سے.
عدالتی نظام بہتر ہونا ضروری ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.